جی بولا. جی کزن، آج ہم موجود ہیں ریو نیوز کے ٹاک شو میں، اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں غلام نبی صافی صاحب، جن کا ایک پروگرام ہے پختون جن کا، جس کے ماشاء اللہ سے رائٹر بھی یہی اور تھیم بھی انہوں نے چوز کیا. تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ سر، آپ نے یہ جو تھیم آپ نے چوز کیا ہے، اس کو بنیادی اس کا کون سی وجہ تھی کہ آپ نے یہ جو تھیم چوز کی ہے؟ جو پروگرام میرا میں نے لایا پختون جرگہ، میرا پروگرام پختون جرگہ لانے کا مقصد یہی ہے کہ ہمارا پختون عوام اور خاص کر پٹا کے عوام، ہماری جو پٹا کے عوام ہے یہ بہت انتشار کا شکار ہے، اور قیام پاکستان سے لے کر اب تک یعنی ہمارے پٹا کے عوام کی آواز نہ کسی نے سنا نہ اس کو ہمارے بھارت تک پہنچایا. تو میں یہی سلسلہ اور یہی جن میں میں نے پروگرام شروع کیا کہ میں اپنے قوم کی آواز بنوں گا، اپنے علاقے کی آواز بنوں گا، اپنے پھاٹک کے عوام کی آواز بنوں گا، یعنی ہمارے جتنے بھی پاکستان میں ہمارے جتنے بھی بسنے والے پختون ہیں ان سب کی میں آواز بنوں گا، اور ان کی آواز کو لے کے میں بارہ تک ان کی آواز کو پہنچاؤں گا. اور میں اس پروگرام میں پختون کلچر، پختون رسم و رواج اور پختون ثقافت کے پروگرام کروں گا. اچھا پروگرام راوڑ میں مقصد سے کم زیادہ ہے چکیا میں پاکستان آواز تو سب بولتا ہو یا کرے اس کو پختنوں آواز میں چا مخ کر سوال ہے چا ورے دے اور اس کو پختنوں آواز اور دل سو گاگل دی تو بعد پختنوں دے پروگرام میں مقصد چکم دا ان شاء اللہ زبد پختن قوم آواز جوڑے گا، پختن قوم آواز میں مخ کے والے بڑا توڑا ما لاگو کو مسائل بارے میں خبر کو ولی جن دتیا میں پاکستان آواز تو سب بولے نو پختن جے قوم مسائل سچکار دے قوم مسائل تو مخ دے ہنداری مخنیوی او مرتا چاند کڑے ان شاء اللہ زما زو په پروگرام کې د خپل پښتون کلچر رسم او رواج او ثقافت پروگرامونو ته ان شاء الله او د خپل پښتون قوم आवाज جوړې کوم. او یو شاعر وایي کله وایي حسینه د حسینه د نور نه نفرت کوم، د حسینه د نور نه نفرت کوم، د پښتون نه پښتون نه ګڼه سر ده. ان شاء الله زما د دې په جذبه باندې ما د خپل پروگرام شروع کړی چې د خپل پښتون قوم आवाज جوړې کوم. او تاسو هم چې زما د پروگرام بول ریډیو چینل باندې زما پروگرام نه پښتون جرګه او هر دغه پښتو باندې د مراد پر مقام اته بجه په لید نو چینل کې متا زما پروگرام کوي او تاسو موږ دا چینل سبسکرایب کړئ، تاسو موږ ممبر جوړ دی چې ګروپ او هغه د بار موږ واتس اپ نمبر دی 03 45 5124612 او موږ سره اوسئ، خوشاله اوسئ، الله ابار خوشاله. جی یہ تو ہمارے ساتھ تھے غلام نبی صافی صاحب، جن کا پروگرام تو پختون جرگہ، جن کے حوالے سے انہوں نے کافی آپ کو بریف بھی کیا، اور اس کے ساتھ اب ہمارے ساتھ موجود ہیں عدیل، اور عدیل اپنا پروگرام لے کر آ رہا ہے کھانا کچہری کا جو کلچر ہمارا، اس کے حوالے سے پروگرام لے کر آ رہا ہے. ہم عدیل کی طرف چلتے ہیں اور سے پوچھتے کہ جی عدیل، آپ بتائیں اپنے پروگرام کے حوالے سے کہ آپ کے مائنڈ میں کلچر جو ہے کس طرح آیا اور آپ نے کیا سوچ کے اس چیز کو انکلوڈ کیا؟ میرا اصل میں مقصد کھانا کچہری پروگرام کو لے کر آنے کا یہی تھا کہ کھانا اور کچہری میں جو بھی عوام ہے، عام عوام ان کے مسائل ان کے وہ فیس کرتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے، کھانے اور کچہری پہ ان کو میڈیا تک لے کر آئیں اور ان کے جتنے بھی مشکلات ہیں جو بھی ان کے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کریں. اچھا دل، آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو آپ کا پروگرام ہے یہ ہمارے معاشرے میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی لے کے آ سکتا ہے، یا ہمارے جو لوگ ہیں ان کے مائنڈ میں جو ایک کھانا کچہری کا جو ایک کلچر سا بنا ہوا ہے جو ان کے مائنڈ میں چیز بنی تھی، اس کے حوالے سے کچھ میں تبدیلی آ سکتی ہے؟ تبدیلی آٹومیٹکلی آئے گی، ینگ جنریشن جتنی بھی ہے ابھی، ٹھیک ہے، وہ اس چیز کو فیس کر رہی ہے. تو میرا اس جو پروگرام ہے اس کو لے کر آنے کا اصل مقصد ہی یہ ہے کہ عوام جو کہ آواز نہیں اٹھا رہے، جو کہ تھانے اور کچہری میں جتنے بھی مشکلات آتی ہیں ان کو، جیسے کہ ابھی پچھلے دنوں میں ستبار تھانے میں ہوا، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ نیو ٹاؤن تھانے میں، ٹھیک ہے، چھوٹے چھوٹی عمر کے بچے ہیں جو، ٹھیک ہے، ان کو گرفتار کر کے تو ان کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اسی طرح آج کل کافی ساری کیسز ہیں، ٹھیک ہے، ان کے اوپر ہم نظر ڈالیں گے ان شاء اللہ، نظر نہیں بلکہ ان کا مسائل باقاعدہ طریقے سے حل کریں گے اور آپ عوام تک لے کر آئیں. یاسین، جب آپ کو کسی بھی قسم کا کھانے میں بھی کوئی مسئلہ بنتا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ اس چیز کو آپ جو ہے ریئل نیوز کے پلیٹ فارم سے آ کے لے کے جا سکتے ہیں اپنے مسئلے مسائل جو ہیں آپ ان کو حل، اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس پلیٹ فارم سے بھی حل ہو سکتے ہیں تو آپ بلا جھجھک ریئل نیوز کو جو ہے آپ وہاں تک ریئل نیوز کے فارم تک آئیں، آپ آ کے ہمارے ممبران سے بات کریں، ان شاء اللہ آپ عدیل کے ساتھ بات کریں،
ہم ادیب کے ذریعے آپ کے جو مسائل ہیں ان کو ہم عوام تک لے کے جائیں گے, اور جو بھی آپ کا مسئلہ ہے ان شاء اللہ ریڈیو نیوز کی کوشش ہوگی کہ آپ کو جو مسئلہ ہے آپ کا مسئلہ حل ہو ان شاء اللہ. بھی اس کے علاوہ ہم باقاعدہ جتنے بھی اعلیٰ افسران ہیں, ایس ایچ او ہیں اور جتنے بھی یعنی اعلیٰ افسران ہیں ان کے ساتھ باقاعدہ بات چیت کریں گے, اور اس کے علاوہ ہم جو ہمارے سینئر وکلاء ہیں ٹھیک ہے ان کو بھی یہاں پہ بٹھائیں گے, ان کے ساتھ کیس ڈسکس کریں گے اور آپ کی بات چیت کروائیں گے. آپ ہمیں باقاعدہ آن لائن جو ہے کال کر سکتے ہیں اور اپنے جو بھی آپ کی مشکلات ہیں جو کیسز ہیں ہمارے ساتھ آپ شیئر کر سکتے ہیں. تھینک یو جی نظر, یہ تو تھا کہ جس نے آپ کے ساتھ شیئر کیا اپنے پروگرام کا کنسل. اب اسی طرح ہمارے پاس ہمارے نیو ممبر ہیں کاشف, اور کاشف اپنا پروگرام لے کر آ رہے ہیں سیکرٹ اسٹار کے نام سے. میں کاشف سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو سیکرٹ اسٹار ان کے بارے میں آیا کیسے. جی کاشف کہتے ہیں آپ اپنے پروگرام کے والے سے کچھ بات کرنا چاہیے. سب سے پہلے تو شکریہ جی گیم نیوز کا کہ اس گیم نیوز کے تھرو ہم یہ جو میسج ہے وہ کنوے کرنا چاہ رہے ہیں لوگوں کا. سیکنڈلی جو سا ہے میرا ایک پروگرام آ رہا ہے سیکرٹ اسٹار نام سے, جیسا کہ آپ نے کہا ہے. اس پروگرام میں ایوش ایسے ہے کہ جو ہمارے وہ اسٹارز ہیں جو پاکستان کی فردر اسکیم کے پیچھے ہیں جو فرنٹ پہ نہیں آ سکتے ٹھیک ہے. میرا یہ کام ہے اور یہ ریڈ نیوز کا یہ کام ہے کہ ہم نے ان چہروں کو سامنے لے کے آنا ہے جو ہم مطلب کہ اسپورٹس ہے اسٹڈی میں ہیں, وہ مطلب کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو مطلب کہ عوام کے سامنے نہیں آ سکتے. ہمارا لیٹ نیوز کا صرف مین مقصد یہ ہے کہ ہم نے ان چہروں کو سامنے لے کے آنا ہے اور بتانا ہے کہ پاکستان میں کتنا ٹیلنٹ ہے, کتنے مطلب کہ آپ کے پاس اپرچونیٹی ہے, کتنے لوگ ایسے ہیں جو مطلب کہ سامنے نہیں آ سکتے, غریب غربا ہیں. اور آپ مانیں کہ غریبوں میں بہت ایسے لوگ ہیں جو مطلب کہ فرنٹ پہ نہیں آ سکتے ہیں. بس مین مقصد ہمارا یہی ہے کہ ہم نے ان ٹیلنٹ کو آگے لے کے آنا. جی ناظرین, یہ ہمارے ساتھ کاشف موجود تھا جس نے اپنے پروگرام کے حوالے سے آپ سے ڈسکس کیا. اب اس کے بعد ہمارے پاس جو ماشاء اللہ سے ہمارے ایک سینئر ہمارے ایک آپ کو بہت کہہ لیں ہمارے سینئر صحافی ہیں راؤ عمر, اور ان کا ماشاء اللہ پروگرام ہے جی ٹاک کے حوالے سے آج ہم سے بات کریں. جی عمر بھائی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر شکریہ. عمر اپنے پروگرام کے حوالے سے کچھ بات کرنا چاہیں گے. جی بسم اللہ ناظرین, آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں اس ٹائم لیٹ نیوز پہ, اور یہ کرنا کی چھوٹی سی کوشش کی ہے ہم نے, اور آپ لوگوں کا تعاون چاہیے, آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے, آپ لوگوں کا فیڈ بیک چاہیے. اور پروگرام کے بارے میں بتاتا چلوں, میں اپنا پروگرام ہر اتوار کی رات 8 بجے لے کر آ رہا ہوں. مختلف سیاسی تنظیمی جماعتوں کے جو عہدیداران ہیں ان شاء اللہ ان سے بات چیت کریں گے, اور عوامی ایشوز پہ کریں گے, سیاسی ایشوز پہ کریں گے ٹھیک ہے, کوشش کریں گے کہ اس کا کوئی حل بھی نکالے. اسی طرح ہمارے کچھ اور پروگرام ہیں, ابھی ان کے اینکر یہاں پر موجود تو نہیں ہے لیکن میں آپ کو ان کے بارے میں بتاتا چلوں. ہمارا ایک پروگرام بہت اچھا آ رہا ہے معلومات کے نام سے, اور اس کے ہوسٹ ہوں گے ساجد خان, اور ساجد خان جو ہے وہ انتہائی ان کے پاس نالج ہے اور وہی اپنا نالج جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں, تو اسی لیے انہوں نے اپنا پروگرام رکھا ہے معلومات. اور معلومات میں وہ آپ کو آئی ٹی انفارمیشن اس کے حوالے سے معلومات دیں گے, مختلف مذاہب جو پاکستان میں ہیں اس کے حوالے سے دیں گے, مختلف جو زبانیں بولی جاتی ہیں پاکستان میں اس کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے. تو یہ پروگرام بھی آپ کو دیکھنا مت ملے گا. اور ناظرین کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلوں کہ آپ کا فیڈ بیک بہت ضروری ہے. اپنا فیڈ بیک آپ ہمیں ہمارے واٹس ایپ نمبر پر 03455124612 پر دے سکتے ہیں, اور آپ کا فیڈ بیک تو اس لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ وہ جیسے زندہ رہنے کے لیے سانس ضروری ہے, پانی ضروری ہے, کھانا پینا ضروری ہے, تو آپ کا فیڈ بیک لیڈ نیوز کے لیے بہت ضروری ہے. تو ہمارا ساتھ بھی دیجیے گا, اور اگر کوئی آپ کے پاس اچھی تجاویز ہیں ہمیں اور یعنی کہ کچھ پروگرام بھی لے کر آنے ہیں تو اگر کوئی اچھی تجاویز ہے تو وہ بھی ہمیں دیجیے گا. اور ایک چھوٹا سا پروگرام ہم کرنے جا رہے ہیں جو مارننگ پروگرام ہوگا دینی ہے وہ, تو اس میں کوشش ہم یہ کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو لائیو صبح کے وقت جو ہے وہ آدھا گھنٹہ یا ایک گھنٹہ جو ہے وہ آپ کو تلاوت اور اس کا ترجمہ جو ہے وہ ہم آپ کو لائیو سنائیں ٹھیک ہے. اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ کچھ اسلامی جو نالج رکھتے ہیں لوگ ان کو بھی بلائیں گے اپنے یہاں پر اسٹوڈیو میں, ان سے بھی بات چیت کریں گے تاکہ آپ کو دینی لحاظ سے بھی کچھ اویئرنیس جو ہے ہم دے سکیں. اور ساتھ ساتھ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے پروگرام ہوں گے مارننگ میں, کوشش ہم یہ کر رہے ہیں کہ مارننگ میں جو ہے وہ ایک آدھا کوئی خواتین کے لیے پروگرام ہو, بچوں کے لیے کوئی پروگرام ہو,
تو اس کے لیے بھی ہمیں آپ کی تجاویز چاہیے، آپ کا فیڈ بیک چاہیے، تو پھر بتاتا چلوں کہ ہمارا جو نمبر ہے اس پہ آپ کے اندر آپ کا فیڈ بیک دے سکتے ہیں 0345-512-4612. اور پروگرام آخر میں ایک اور پروگرام جو ہے ہمارا ورائٹی ٹچ، اس کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں، بہت اچھا پروگرام ہے اور اس کے ہوسٹ جو ہیں وہ نزاکت خان ہیں، اور نزاکت خان کے بارے میں یہ بھی بتا دوں کہ وہ بہت اچھے ایکٹر بھی ہیں، تو ان شاء اللہ وہ یہ پروگرام پٹھواری زبان میں، اردو زبان میں کریں گے، اور پنجابی بھی بیچ میں ہوگی، اور اپنی ایکٹنگ سے بھی آپ لوگوں کو محسوس کریں گے، اور حقیقت پہ مبنی کچھ ان شاء اللہ کھاتے وغیرہ بھی آپ لوگوں کو دکھائیں گے. تو بہت بہت شکریہ آپ لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں، کمنٹ بھی کر رہے ہیں، لائک بھی کر رہے ہیں، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں کا فیڈ بیک چاہیے، اپنا فیڈ بیک جو ہے ضرور دیجیے. پھر آپ کو بتاتا چلوں ہمارا نمبر جو ہے 0345-512-4612. جی ہاں جی. تو نئی نیوز کے جتنے بھی ماشاء اللہ سے ہمارے پاس جو ابھی تک جن جن کے کمنٹس آ رہے ہیں، ماشاء اللہ سے کافی اچھے کمنٹس آ رہے ہیں، وہ ہمیں ہمیشہ سے آپ کے ایسے کمنٹس کی ضرورت رہے گی. اس کے علاوہ اگر ہمارے پاس کچھ پروگرامس ہیں جس میں آپ کو لگے گا اس کو ہم بہتر طریقے سے کر سکتے، تو لازمی اس میں آپ ہمیں اپنی تجویز دیجیے گا. اور اس کے علاوہ اگر کچھ لوگ کو شوق ہے ہمارے اس ریڈ نیوز پہ آنے کا، یا ہمارے نیوز کے پلیٹ فارم سے وہ اپنے کچھ مسئلے سے حل کروانا چاہتے ہیں، یا اپنی آواز جو ہے آگے اللہ عام تک پہنچانا چاہتے ہیں، تبھی ہم موسٹ ویلکم کریں گے. ان شاء اللہ آپ ہمارا پروگرام دیکھتے رہیے گا، اور ان شاء اللہ آپ سے ہمارے یہاں سے بات چیت کریں گے. اس میں ایک اور چیز میں بتاتا چلوں آگے، اگر کوئی بھی یعنی کہ ممبر ہمارے چینل کا بننا چاہے تو وہ ممبر بن سکتا ہے، اور ہمارے پروگرام میں شرکت بھی کر سکتا ہے. دیکھیں جی، آپ کے لیے اچھی بات ہوگی کہ آپ ماشاء اللہ سے آپ آ بھی سکتے ہیں، لوگوں تک اپنی باتیں پہنچا سکتے ہیں. شکریہ عمر بھائی بہت بہت آپ کا، اور آج کے لیے اتنے ماشاء اللہ سے ہمارے جتنے بھی گروپ ممبر زیادہ سے آپ کی ملاقات ہوگی، بغیر جو بھی غیر حاضر انسان ان شاء اللہ ہم ان سے بھی آپ کی ملاقات کروائیں گے، ان کے بھی جو پروگرامس ہیں ان کے حوالے سے بھی آپ کو بتائیں گے. اللہ حافظ. Thank you.